کہ آپ کا خادم تین گھنٹے تک الاپ سکتا ہے لیکن اور وہی شرافت میں بدلہ نہیں ڈھائی ڈھائی گھنٹے تین تین گھنٹے میں کلکتا میں الاپا ہوں لیکن الاپ چھوڑنے کی ایک وجہ ہے ہمارے گرو دو ہیں استاد ریاض خان صاحب اور استاد عطا حسین خان صاحب ایک گرو میرے الاپتے تھے اور بہت ہی مشہور سبھی آپ لوگ جانتے ہیں استاد فیاض خان صاحب اور دوسرے استاد عطا حسین خان صاحب لیکن ایک استاد الاپتے تھے دوسرے استاد نے الاپنے کے لیے منع کہا تو ان کا حکم ماننا میرا فرض تھا ہاں تو وہ میں نے بیچ میں اس کو بند کر دیا لیکن کچھ ہمارے سب پر ہمدرد ایسے بھی ہیں جیسے ہمارے نافرت سعید خان صاحب تو انہوں نے پرمیشن خان صاحب سے لیا کہا کہ خان صاحب الاپنے کی اجازت دیجئے تو میں تھوڑا سا آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں لیکن اس کو بھولا نہیں ہوں اگر تمام اور بھی نہیں الاپوں تو اس کو بھولوں گا نہیں اس لیے کہ مجھے اس کی تعلیم ملی ہے جو کچھ بھی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں No.
I don't know.
पुराना ही है मेरे पास, नया नहीं है। और आ Bye.
Thank you.
I love you.
Oh, he must feel that.
Oh.